हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 63 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। ज़ुहैब साहब और हाला सरशार से ज़ाविया हाउस से वापस लौटे थे और आते हुए वो फरमान साहब, ज़ाविया शाह, रेहान शाह और शहरिया साहब की पूरी फैमिली को कल शाम डिनर पर इन्वाइट करके आए थे। जैद साहब भाई की जल्दबाजी पर थोड़े नाखुश जरूर थे। वो इतनी जल्दी एक साथ चारों बच्चों की शादी के हक में नहीं थे, मगर ज़ुहैब साहब को इतना खुश देखकर जैद मुराद मसलतन खामोश थे। रोहा, हलीमा आपा सबका मुंह मीठा करवाया। आज मेरी जिंदगी का सबसे अहम दिन है। मैं अपनी चारों बच्चों का रिश्ता तय कर आया हूँ। ज़ुहैब साहब ने मुस्कुराते हुए लॉन्च में दूसरे से बातें करते हुए हलीमा बेगम और रोहा से कहा था। ओए वल्लाह शुक्रान। ज़ुहैब एक साथ ही सबका रिश्ता क्यों तय कर दिया? मिरोसा तो अभी बहुत छोटा है। रोहा ने ताजुब से पूछा था, जबकि हलीमा बीबी इस गैर मुतवक्का फैसले पर हैरान थे। मगर ज़ुहैब मुराद बहुत ही खुश थे। वो बार बार पर मुस्कुरा रहे थे, इसलिए अभी रोहा के हैरत बड़े अंदाज पर मुस्कुरा दिए थे। रोहा, रिश्ते बहुत अच्छे हैं। इन लोगों ने बहुत ही चाह से मुझसे मेरी बेटियों का हाथ मांगा है और मैं कुफराने नेमत नहीं करना चाहता। मैं गया तो सफीन के लिए था, मगर बाकी तीनों के लिए भी अल्लाह ने वहीं पर सबब बना दिया। लड़की उनकी फैमिलीज बहुत अच्छी हैं। मैंने कल सबको घर पर डिनर के लिए इनवाइट किया। कल के लिए जबरदस्त सा डिनर का इंतजाम करवाएं और मैं पहले अपने बच्चों से बात करूंगा। आई नो उनके लिए ये न्यूज़ बहुत ही शॉकिंग होगी, मगर मेरी बेटियां मेरे किसी भी फैसले से इनहराफ नहीं कर सकती, ये मुझे पता है। ज़ुहैब मुराद सरशाह से बोल रहे थे, जबकि सामने सोफे पर बाई की खुशी से बेहाल होता हुआ देख कर ज़ैद मुराद धीरे से हंस दिए थे। हाला भी शोर को खुश देखकर बहुत ही खुश थे। हलीमा आपा, बच्चियां कहाँ हैं चारों? रोहा हाला ने हलीमा बी से पूछा, जो कि किचन से सबके लिए प्लेट में मिठाई लेकर आए थे। आशा, सफीन और अरफा को अपने साथ शॉपिंग पर लेकर गई है। उस्मान भी साथ ही है। सनम ऊपर सो रही है और मेरोसा बाहर रहमान के बच्चों को पढ़ा रही है। हलीमा बी ने तफसील से बताया था। तभी ज़ुहैब मुराद ने इस बात में साहिल लाते हुए हलीमा बी के हाथ में थामी प्लेट से गुलाब जामुन उठाई और सामने बैठे ज़ैद मुराद को खिलाने के लिए आगे बढ़े। हाला, रोहा, हलीमा बी को साथ ही वे बाकी नौकरों और मिरोसा को मिठाई खिलाने चल दिए थे। भाईजान, बेटियों की शादी मुबारक हो। ज़ैद ज़ुहैब मुराद भाई को मिठाई खिलाकर बेसाता उसके गले लग गए थे। छोटे भाई की खुशी को देखकर ज़ैद मुराद भी उनकी पीठ थपथपाकर उन्हें मुबारकबाद देने लगे थे। बहुत खुश हो ज़ुहैब? ज़ैद मुराद ने छोटे भाई का खुशी से चमकता हुआ चेहरा देखा। हाँ भाईजान, मैं खुश हूँ बहुत, मगर अपनी खुशी में मैंने आपसे पूछा ही नहीं कि आप खुश हैं। आपको इतराज तो नहीं है मेरे इस अचानक फैसले से? आशा, मिरोसा की शादी का फैसला मैंने अचानक से ले लिया है। एक बाप होने के नाते आपने बहुत कुछ सोच कर रखा होगा दोनों बच्चों के लिए, और मैंने ज़ुहैब मुराद ने उनकी बात संजीदगी से बड़े भाई का चेहरा देखते हुए बात अधूरी छोड़ दी थी। ज़ुहैब, मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मिरोसा और आशा पर जितना तुम्हारा हक है उतना मेरा नहीं है। मैं उनका बाप सिर्फ नाम की हद तक हूँ। बाप होने का असल हक तो तुमने अदा किया मेरे भाई। मुझे तुम्हारी किसी फैसले से इख्तलाफ नहीं, हाँ, मगर एक साथ चारों की शादियाँ इतनी जल्दबाजी मत करो। अगर बेराम का डर है तो अब तक वो अरेस्ट हो चुका है। हम सफीन की शादी के बाद आशा, सनम और मिरोसा को कनाडा वापस तो भी लेकर जा सकते हैं ना? ज़ैद साहब ने ज़ुहैब मुराद के हाथ थामते हुए कहा था। ले जाता वापस, बिल्कुल ले जाता भाईजान। अगर मेरे पास उस बात की गारंटी होती कि बेराम दोबारा वापस नहीं आएगा, अगर मेरे दिल में ये डर नहीं होता कि जिस तरह अब वो 2 साल बाद अचानक पाकिस्तान आ गया, कनाडा नहीं आएगा। दूसरी बार मेरी सनम इस शैतान के हाथों मरते मरते बची है भाईजान। मेरी बच्चियां मेरे होते हुए भी मेरे ही घर में गैर महफूज है। कब तक, आखिर कब तक मैं अपनी बेटियों के लिए सिक्योरिटी गार्ड रखता रहूंगा? कब तक दिल में ये अंदेशा लिए जीता रहूंगा कि अगर मेरी कोई बेटी घर से बाहर गई है तो वह सही सलामत घर वापस आएगी भी या नहीं? कहीं बाहर उसे कोई बेराम करीमी नाम का शैतान नहीं मिलेगा। मैं बहुत ही डर चुका हूँ भाईजान। मुझे सनम और सफीन के दुख ने तोड़ दिया है। मैं नहीं चाहता कि मेरी बाकी 2 बच्चियां भी खुदा नास्ता ऐसी किसी तकलीफ से गुजरें, इसलिए जल्द से जल्द अपने फर्ज से सबक दोष होना चाहता हूँ। मैं बेबस हूँ, बहुत ही बेबस हूँ, और इसी डर और बेबसी ने मुझे मजबूर कर दिया है कि मैं जल्द से जल्द अपनी बच्चियों को महफूज हाथों में थमा सकूं, उन्हें उनके घर का कर दूं। इनके लिए उनके शोहरों से बेहतर मुहाफ़िज़ और कोई नहीं हो सकता। वो अपने घरों की हो जाएंगी तो बेराम कृमि उनके ऊपर नजर उठाने से पहले 100 बार सोचेगा। ज़ुहैब मुराद भाई को देखकर बेबसी से बोलते चले गए थे और ज़ैद साहब खामोशी से ज़ुहैब साहब का चेहरा देते हुए गहरी सांस लेते हुए उठ खड़े हुए थे। ठीक है ज़ुहैब, जैसा तुम मुनासिब समझो। मैं हमेशा से तुम्हारे साथ हूँ और अब भी हूँ मेरे भाई। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, मगर जो भी करो अच्छा ही करोगे।
زید مراد نے زہیب صاحب کا شانہ تھپتھپاتے انہیں اپنے گلے لگا لیا تھا، جس پر زہیب مراد افسردگی سے مسکرا دیے تھے۔ مہوش افندی زاویہ ہاؤس سے نہایت ہی بڑا موڈ کے ساتھ ہی واپس آئے تھے۔ یہ کیا ہو رہا تھا؟ شہریار صاحب نے یہ کیا کر دیا تھا؟ عادی کا رشتہ، وہ بھی کسی اجنبی لڑکی سے۔ انہوں نے تو شروع سے انیکا کو عادی کے لیے سوچا ہوا تھا، ان کی بانجی تھی، ان کے جیسے مزاج اور عادتوں کی حامل، جسے مہوش بہت ہی پسند کرتی تھی۔ انہوں نے اپنی بہن سے بھی اس بارے میں شروع سے بات کی ہوئی تھی، اور ان کی بہن زاروش بھی انیکا کے مستقبل کے لیے بہن کی طرف سے بھروسے پر مطمئن ہو بھی بیٹھی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ بہن کے گھر ان کی بیٹی جا کر زندگی بھر عیش کرے گی اور انہیں بھی کروائے گی، اس لیے انہوں نے شروع سے مہوش افندی کو شیشے میں اتار رکھا تھا۔ مہوش بھی بہن پر آنکھیں بند کر کے یقین کرتی تھی۔ دونوں بہنوں نے کب سے عادی اور انیکا کی شادی کی لمبی چوڑی پلاننگ کی ہوئی تھی، مگر شہریار صاحب نے آج ان کے سارے ارادوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ وہ غصے سے بڑی ہوئی پورے لانچ میں ادھر سے ادھر جلے پیر کی بلی کی طرح چکراتی ہوئی گھوم رہے تھے، ساتھ ہی شہریار صاحب کا انتظار بھی کرتے۔ انہیں ٹالتے ہوئے اب تقریباً 1 گھنٹہ ہو گیا تھا جب شہریار صاحب ہنستے مسکراتے عادی کو اپنے ساتھ لیے چلے آئے تھے۔ انہیں دیکھتے ہوئے وہ بڑک کر ان دونوں کی طرف آئے تھے۔ شہری، یہ سب کیا تھا؟ کیا ڈرامہ چل رہا ہے مسٹر مراد کے سامنے؟ آپ نے کیا سوچ کر عادی کا رشتہ اس کی بیٹی سے طے کیا ہے؟ میں ایک بات آپ دونوں باپ بیٹے کو صاف صاف بتا دینا چاہتی ہوں، عادی کی شادی انیکا کے سوا کسی اور سے نہیں ہو سکتی۔ میں اس گھر میں انیکا کے ساتھ کسی اور لڑکی کو بہو بان کر آنے نہیں دوں گی، مہوش افندی زور سے چیختے ہوئے بول دی، جبکہ ان کے اس شدید رد عمل پر شہریار صاحب سمیت عادی بھی ششدر رہ گیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ مہوش؟ میں نے زہیب صاحب کو زبان دے دیا، اور یہ بھی تو سوچیں کہ اس وقت وہ کس قدر مجبور ہیں اپنی بیٹیوں کی وجہ سے کہ ہفتے کے اندر اندر ان کی شادیاں کرنا چاہتی ہیں۔ بہت ہی بے بس ہیں وہ اس وقت مہوش۔ ہم بھی بیٹیوں کے ماں باپ ہیں، خود کو ان کی جگہ پر رکھ کر سوچے، ان کی مجبوری کو سمجھے پلیز۔ شہریار صاحب نے ملتجی لہجے میں نرمی سے بولتے، جبکہ عادی خاموشی سے کھڑا ہوا ماں کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے آپ کی طرح مجبور اور بے بس لوگوں کی مدد کرنے کے لیے کوئی بھی ٹرسٹ نہیں کھولا ہوا شہری، جو میں آپ کی مجبوری کو سمجھتی پھروں۔ میرے بیٹے کی شادی وہیں پر ہوگی جہاں میں چاہتی ہوں۔ وہ مغرور لہجے میں برمی سے بولتی، مگر میں میروسا سے شادی کروں گا ممی، کیونکہ میں اس سے بے حد محبت کرتا ہوں۔ اس کے سوا کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ پہلی لڑکی ہے جسے میرے دل نے چاہا ہے، اور مراد انکل کو ڈیڈ نے میری خواہش پر ہاں کیا۔ اس بار شہریار صاحب کے بجائے عادی نے جواب دیا تھا۔ وہ ماں کے مخالفت پر بے حد حیران تھا۔ شہریار صاحب نے خاموش نظروں سے بیوی کو دیکھا تھا، جو کہ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی عادی کے سامنے آ کر رکے تھے۔ تم انیکا کے سوا کسی اور سے شادی نہیں کرو گے عادی؟ اگر تم نے ایسا کیا تو میں زندگی بھر تمہیں معاف نہیں کروں گی، اور نہ ہی اس لڑکی کو۔ وہ عادی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سخت میری سے بولی تھی، جو ان کی بات سن کر طنزیہ مسکرایا تھا۔ اوکے ممی، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات مان لیتا ہوں۔ میں انیکا سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں اسے شادی کروں گا، اور شادی والے دن ہی اسے منہ دکھائی کے روپ میں طلاق نامہ تھما دوں گا، اور اس عمل کے لیے میں کسی کے آگے جواب دہ نہیں ہوں گا ممی۔ اگر ابھی میں آپ کی بات مان رہا ہوں تو تب آپ کو میری بات ماننی پڑے گی۔ اگر آپ نے اس وقت مکر گئی یا اس معاملے میں آپ نے کسی قسم کی کوئی بھی مداخلت کر کے مجھے روکنے کی کوشش کی، تو میں اس گھر سے ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا، پھر زندگی بھر آپ کو اپنی شکل دیکھنے کے لیے ترسا دوں گا۔ میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں، میری شادی میروسا سے نہیں ہوئی تو میں کسی دوسری کو بھی اپنے گھر میں نہیں بساؤں گا، نہ ہی آپ مجھے زندگی میں کبھی دوبارہ ہنستا ہوا دیکھیں گے۔ میروسا نہیں تو کوئی بھی نہیں۔ کوئی بھی نہیں ممی، کوئی بھی نہیں، عادی نے صدمے سے مہوش کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا تھا، اور ماں کو حیران پریشان چھوڑ کر وہاں سے سیدھا اپنے روم میں چلا گیا تھا، جبکہ اس کی بات سن کر مہوش افندی ساکت سے کھڑی رہ گئے تھے۔ عادی شدت پسند، ضد اور غصے میں ان کا ہی بیٹا تھا۔ اس نے چاروں طرف سے مہوش افندی کو بری طرح سے پھنسا دیا تھا۔ وہ جانتی تھی عادی اول تو اس طرح کسی بات پر ضد نہیں کرتا تھا، مگر ایک بار اگر وہ ضد میں آ جائے تو اپنی ضد سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹتا تھا، اور اب تو وہ اتنی بڑی قسم بھی کھا چکا تھا۔ اس کا مطلب دنیا کی کوئی بھی طاقت اسے اب اپنے موقف سے نہیں ہٹا سکتی تھی۔ مہوش افندی حقیقتاً ششدر رہ گئے تھے۔ یہ کیا کہہ کر گیا ہے شاعری؟ یہ اس لڑکی کے لیے ہم سے دور چلا جائے گا، انیکا سے شادی کرے گا تو اسے شادی والے دن ہی طلاق دے دے گا؟ مہوش افندی پھنسی پھنسی آواز میں بولے تھے۔ شہریار صاحب نے تاثر سے نفی میں سہ لاتے بیوی کے سامنے آ کر کھڑے ہوئے تھے۔ مان جائے مہوش، بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں تو ان کی ضد کے سامنے ماں باپ کو جھکنا پڑتا ہے۔ اس نے میروسا کے لیے اپنی شدید محبت کے بارے میں مجھے بتا دیا تھا، اس لیے میں نے مراد صاحب سے رشتے کی بات کی تھی۔ آپ بھی اس کی خواہش کا احترام کریں، مان جائیں، ورنہ بانجی کی محبت میں آپ بیٹے کو کھو دیں گے۔ شہریار صاحب نے انہیں سمجھاتے اپنے روم میں چلے گئے تھے،
مگر محبوش نے ان کی نصیحت پر کوئی بھی دھیان نہیں دیا تھا. ان کا شاطر دماغ تو اس وقت کچھ اور ہی سوچ رہا تھا. وہ چاروں رات کے 11 بجے رکیم کے آدمی کے بتائے گئے ایڈریس پر ملتان پہنچ گئے تھے، جہاں پر رکیم کے محبروں نے مدثر کو پکڑ کر رکھا ہوا تھا. یہ ایک غیر آباد سنسان سا علاقہ تھا. یہاں دور دور تک آبادی کے آثار نہیں تھے. پورا علاقہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا. صرف سڑک پر لگی ہوئی اسٹریٹ لائٹس کی وجہ سے تھوڑی تھوڑی سی روشنی ان گلیوں میں پھیلی ہوئی تھی، جن سے گزرتے ہوئے ان گلیوں کے لوہے کے بڑے سے پھاٹک نما گیٹ کے آگے رکے. گاڑی کے رکتے ہی سب سے پہلے عادی چھلانگ لگا کر اپنی سیٹ سے اترا تھا. اس گیٹ سے اندر جانا ہے، رکیم بولتا ہوا عادی کے ساتھ ہی لوہے کا پھاٹک نما گیٹ کھول کر اندر بڑھ گیا تھا. حالیب و فہیم بھی اس کے پیچھے ہی اندر چلے گئے تھے. یہ کسی پرانی سی فیکٹری کا گودام نما بڑا سا کمرہ تھا، جس میں چاروں طرف لکڑی کے صندوق سٹائل کی بڑی سی بڑی پیٹیاں اور زمین سے چھت تک ایک کے اوپر ایک لائن میں رکھی ہوئی تھی. ان پیٹیوں سے پورا کمرہ بھرا ہوا تھا. صرف آنے جانے کے بیچ کے راستے کو کھلا رکھا گیا تھا. وہ چاروں اسی راستے پر سیدھا چلتے ہوئے سامنے پہنچے تھے. سامنے ایک چھت سے لٹکتے ہوئے بڑے سے بلب کے نیچے رکھی واحد کرسی پر ایک شخص کو باندھ کر بٹھایا گیا تھا. اس کے دائیں طرف ایک لکڑی کے صندوق پر رکیم کے آدمی بیٹھے اس کا انتظار کرتے. رکیم کو دیکھتے ہی وہ لوگ صندوق سے اتر کر اسے سلوٹ کرتے ہوئے ایک طرف مودب سے کھڑے ہو گئے تھے. اشرف، یہی بندہ ہے وہ؟ رکیم نے اپنے آدمی سے پوچھا تھا، جبکہ عادی کی نظریں اسی بندے پر جمی ہوئی تھی. جی سر، یہی ہے وہ، اشرف نے جواب دیا تھا. ہوش میں لاؤ اس کو جلدی. رکیم کے آرڈر دیتے ہی اس کے آدمی پاس کھڑے پانی کے ڈرم سے جگ میں پانی بھر کر لائے تھے اور پانی سے بڑے ہوئے جگ کا سارا پانی مدثر کے منہ پر پھینکا تھا. پانی پڑتے وہ ہڑبڑا کر ہوش میں آیا تھا اور مدی مدی آنکھوں سے اپنے سامنے کھڑے لوگوں کو پہچاننے کی کوشش کرنے لگا تھا. کون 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 ہو تم لوگ؟ مجھے یہاں پر کیوں لائے ہو؟ مجھے چھوڑ دو. مدثر اپنے سامنے کھڑے ان چاروں دبنگ خوبصورت شہزادوں جیسی آن بان والے نوجوانوں کو دیکھ کر اٹکتے ہوئے بولا، چھوڑ دیں گے؟ اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ پہلے آپ بتائیں کہ آپ کون ہیں؟ آپ نے آئس کو کس کو بیچا ہے اور اب وہ کہاں پر ہے؟ رکیم نے آگے بڑھ کر مدثر کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا تھا، اور مدثر سے وہ نرمی سے بات کر رہا تھا، کیونکہ وہ اپنے 2 سال کے پولیس کیریئر میں اس کو اتنا اندازہ تو ہو ہی گیا تھا کہ سامنے والے بندے کو دیکھ کر آسانی سے بتا سکتا تھا کہ وہ بندہ عادی مجرم ہے یا نیا نیا جرم کی دنیا سے متعارف ہوا ہے. مدثر کی شکل دیکھ کر صاف اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ عادی مجرم نہیں ہے، اس لیے وہ اسے نرمی برت رہا تھا. اور ساتھ ہی ابھی وہ یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ اس بندے کا میروسا سے کیا رشتہ ہے. مگر عادی مدثر کو ہونہار نظر سے دیکھ رہا تھا، جو اس کے معصوم بچے کا گناہ گار تھا. آپ آئس کو کیسے جانتے ہیں؟ کون ہیں آپ لوگ؟ اور آپ میروسا کے شوہر؟ مدثر جھجکتے ہوئے رکیم سے پوچھ بیٹھا تھا، اور تب بھی عادی فوراً تڑپ کر آگے آیا تھا اور مدثر کا گریبان پکڑ لیا تھا. آئس میرا بیٹا ہے، یو بلڈی چیپ مین. میروسا میری بیوی ہے. شرافت سے بتاؤ کس کو بیچا ہے میرے بیٹے کو، ورنہ وہ حشر کروں گا، خود کو بھی نہیں پہچان پاؤ گے. عادی نے گشتر آواز میں بولتے ہوئے مدثر کو جھنجھوڑ ڈالا تھا. آپ عادل افندی؟ مدثر نے ڈرتے ڈرتے پوچھا تھا. ہاں، میں عادل افندی ہوں. تم کون ہو؟ کیوں بیچا ہے تم نے میرے بچے کو؟ بتاؤ. تم عارفہ، حلیمہ آنٹی اور میروسا کے گھر میں کیا کرنے گئے تھے؟ عادی نے ایک پنچ مدثر کے منہ پر مارا تھا اور جھٹکے سے سیدھا ہو کر پوچھنے لگا تھا. بتاتا ہوں، سب بتاتا ہوں. میں مدثر عالم ہوں، عارفہ کا چچا زاد. میری فیملی حلیمہ تائی کے گھر میں اوپر والے پورشن میں رہتی ہے. میں دبئی میں ہوتا ہوں، وہاں پر ایک آئل کمپنی میں کام کرتا ہوں. کچھ دن پہلے ہی 2 مہینے کی چھٹیوں پر گھر آیا ہوں. آئس میری بیوی اور اماں سے بہت ہی اٹیچڈ ہے. وہ دن کے کئی گھنٹے میری بیوی کے پاس ہی رہتا تھا. مجھ سے بھی وہ بہت ہی پیار کرتا ہے. 4 دن پہلے میرے دوست افطار مجھ سے ملنے آیا تھا. وہ کئی سالوں سے بے اولاد ہے. وہ آئس کو دیکھ کر اسے میرا بیٹا سمجھا تھا، مگر جب میں نے اس کو بتایا کہ میروسا کا بیٹا ہے اور میروسا تائی اماں کی معذور و غریب سے بھتیجی ہے جو اپنے شوہر سے علیحدگی کے 2 سال بعد ہی اس کے ساتھ رہتی ہے. اس کے ماں باپ بھی نہیں ہے، بالکل بے جار و مددگار ہے. یہ سن کر افطار نے مجھ سے کہا کہ وہ سالوں سے بے اولاد ہے. اس کی بیوی کی اولاد نہیں ہو سکتی اور نہ ہی اس کی بیوی یتیم خانے سے بچہ لینا کو تیار ہے. اسے کسی اچھے خاندان کے اور شادی شدہ ایک جوڑے کا بچہ ہی چاہیے. اس لیے آئس کے بارے میں یہ سب جان کر اس نے مجھ سے کہا کہ وہ آئس کو گود لینا چاہتا ہے. مگر میں نے اس کو منع کر دیا کہ میروسا اپنے بیٹے کو اسے گود دینے کے لیے کبھی تیار نہ ہوگی. مگر افطار کو آئس پسند آ گیا تھا اور آئس کو گود میں لینے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ آئس ایک شادی شدہ جوڑے کی اولاد ہے. ساتھ ہی اس کا بیک گراؤنڈ اتنا اسٹرانگ نہیں ہے.
सर पर ना बाप है और ना ही कोई पूछने वाला, इसलिए जब मैंने उसे आयस को गोद लेने वाली बात पर मना किया तो उसने मुझे दूसरा रास्ता दिखाया। उसने कहा कि अगर मैं आयस को उसे मिरोसा से छुप कर सौंप दूं तो वो मुझे इतना पैसा देगा कि मुझे मजीद नौकरी की जरूरत नहीं पड़ेगी और मैं अपना बिजनेस कर सकूंगा। मैं लालच में आ गया था सर। मैंने सोचा मिरोसा की उसके शोर से अलग हो चुकी है तो मुझसे सवाल व जवाब तलब करने वाला कोई भी नहीं होगा, मेरा काम भी हो जाएगा और मिरोसा भी 2-3 दिन रो धोकर खुद ही खामोश हो जाएगी। मगर मुझे यहाँ इफ्तियार को अंदाजा नहीं था कि वो आपके पास चली जाएगी। मुदस्सिर को पता था अब कुछ भी छुपाने का कोई भी फायदा नहीं था, क्योंकि उसके सामने खड़े ये चारों बारोब नौजवान उसको किसी कीमत पर छोड़ने वाले नहीं थे। तभी उसने खुद ही सब कुछ सच सच बता दिया था, जिसे सुनकर आदि समेत इन तीनों को गोया सकता सा हो गया था। आदि ने फटी फटी आंखों से मुदस्सिर को देखते हुए उसका गिरबान छोड़ दिया था और उसे छोड़कर एक तरफ जाकर खड़ा हुआ था। इतनी बेबसी, इतनी लाचारी, इतनी तकलीफ उसकी एंजल को उसके होते हुए भी गरीब, लाचार, मजबूर, बेसहारा और न जाने क्या क्या नहीं समझा गया था। उसके होते हुए भी वो इतनी तकलीफ दे जिंदगी गुजार रही थी कि इस जालिम दुनिया ने उसे अकेला और बेजारो मददगार समझकर उसके लहते जगह को उस बेरहमी से छीन लिया था। उसके बच्चे को सरप्रस्त न होने की वजह से जालिम लोग मुफ्त का माल समझकर लेकर उड़े थे। आयस की इज्जत व शोहरत रखने वाले नामवर बाप दादा के होते हुए भी उसको कमजोर बैकग्राउंड का समझा गया था। आदि के लिए ये सब वाकई चरम से ढूंढ मरने का मकाम था। ये उसने क्या किया था? वो 2 साल, पूरे 2 साल अपने खुद साता गरे हुए जुआ से खुद को बिलाता रहा था। कैसे उसने सोच लिया था कि उसकी एंजल उसको अपनी मर्जी से छोड़कर जा सकती है? कैसे उसने कोशिश नहीं की एक बार भी उसे ढूंढने की? अगर वो पहले ही अपने दर्द और दीवानगी से बाहर निकलकर उसकी खोज लगा लेता, वक्त पर अपनी एंजल तक पहुंच जाता, तो आज वो अपनी बीवी और बच्चे के साथ होता। उसके होते ना मिरोसा यूं मासूर पर लाचार होती और ना ही उसके आयत के साथ ये सब होता। आदि की आंखें तेजी से बिकती चली गई थी। गुट गुट कर रोते हुए उसका सांस बुरी तरह से फूलने लगा था। चेहरा लाल हो गया था। वो भूल गया था कि वो कहाँ पर खड़ा है, क्यों खड़ा है। वो भूल गया था कि वो यहाँ पर क्यों आया है, किस लिए आया है। रकीम, फहीम और हालिब मदरसे से क्या पूछ रहे थे। वो भूल गया था कि मदरसा उन्हें क्या जवाब दे रहा है। इस वक्त आदि कुछ भी समझने से कासर था। वो बस अपनी जगह पर साकत सा खड़ा मिरोसा के दिल को अपने दिल में दरकता हुआ महसूस कर रहा था। मिरोसा के दिल का दर्द खुद उसके दिल में पलता हुआ जा रहा था। दुनिया कहती है कि मर्द रोते नहीं, मर्द मजबूत होते हैं। उन्हें औरतों की तरह जज्बाती नहीं होना चाहिए, उन्हें रोना नहीं चाहिए। चोट भी लगे तो भी खुद पर इतना कंट्रोल रखना चाहिए कि भले ही तकलीफ की शिद्दत से दिल के टुकड़े टुकड़े हो जाए मगर जुबान से आ ना निकले। आदिल अफंदी भी मर्द था। वो भी खुद को मजबूत रखने का हुनर जानता था। वो भी 2 साल पहले तक इसी नजरिए पर यकीन रखता था, मगर इस इश्क ने उसे कमजोर कर दिया था, बिल्कुल खोखला कर दिया था। वो अपने इश्क की जिस मेराज को छू चुका था उसे बेहद एहसास कर दिया था। उसके बावजूद भी अपने साथ पर लगा हर जख्म वह बर्दाश्त कर देता था। मगर अब इन चोटों को कैसे बर्दाश्त करता जिसके दिल में रहने वाली उसकी लिटिल एंजल ने अपनी जात पर सही थे। आज वो अपनी लिटिल एंजल की चोटों से उठती हुई टीसों पर वो रो रहा था। उसके जब की इंतहाओं को सोचकर रो रहा था। वो उसकी बेबसी को महसूस करके रो रहा था। उसकी तकलीफ पर, उसके दर्द पर, उसकी लाचारी पर रो रहा था। आदि चल, आयस के पास चलते हैं जान। एड्रेस बता दिया है मुदस्सिर ने। हालिब ने साकत बे आवाज रोते आदि को साथ से हिलाया था, जिसने अपनी सुरह आंखों से हालिब को नासमझी से देखा था। वो अब तक हालिब की बात को समझ नहीं पाया था। उसकी सुरह बेतासर आंखें हालिब को हैरान कर गई थी। आदि क्या हुआ, क्यों रो रहा है? आयस का पता मिल गया है, चल जल्दी। हालिब उसके बाजू से पकड़कर अपने साथ घसीटता बाहर की तरफ चल दिया था। हालिब की जुबानी आयस का नाम सुनते आदि के ज़हन में दोबारा से अपने बेटे का चेहरा घूम गया था। वो अपनी आंखें रगड़ता हालिब के साथ ही बाहर चला गया था। बाहर पहुंचते ही उसने देखा फहीम मुदस्सिर को पकड़कर गाड़ी में डाल चुका था। रकीम अपने आदमी को गाड़ी लेकर अपने पीछे आने की हदायत देता हालिब और आदि को साथ लिए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया था।